أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة انفال آیت نمبر 64 کے بعد یہ 9th رکوع ہے یا ایوہ النبی اے نبی حرد المؤمنین علی القتال آپ موٹیویٹ کریں حرد دل کا مطلب ہے موٹیویٹ کریں یعنی ابھارے ایمان والوں کو جنگ پر اِن یکون منکم عشرون اگر ہو تم میں سے 20 صابرون صبر کرنے والے یغلبوا مئتین وہ غالب آ جائیں گے 200 پر وَإِن يَكُن مِّنكُم مِّئَةٌ اور اگر ہو تم میں سے 100 یغلبوا الفاً من الذین کفروا وہ غالب آ جائیں گے 1000 پر ان لوگوں میں سے جنہوں نے کفر کیا بِأَنَّهُمْ اس لیے کہ وہ سب قوم لا یفقہون ایسی قوم نہیں وہ سب فقہ آ رہا ہے یعنی غور فکر کرتے ہیں الآن خففا الآن یعنی اب انگلش میں ناؤ اب خفف کیا یعنی کہ ہلکا کر دیا اللہ نے انکم تم سے وعلم ان منکم ضعفا یعنی کہ ان فیکم ضعفا جانتا ہے وہ جانتا ہے ان یہ کہ تم میں ضعیف لوگ بھی ہیں وَإِن يَكُو یعنی کمزور لوگ بھی ہے فَإِن يَكُو پھر اگر ہو منکم تم میں سے مئتن یعنی 100 صابرتن یعنی صبر کرنے والے یغلبو مئتین وہ غالب آ جائیں گے 200 پر وَإِن يَكُو منکم الفن وَإِن يَكُن يَكُم منکم الفن اور اگر ہو تم میں سے 1000 یغلبو الفین بإذن اللہ وہ غالب وہ سب غالب آ جائیں گے 2000 پر اللہ کے حکم سے واللہ مع الصابرین اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے ما کان لنبی ان یکون له اسرا نہیں ہے کسی نبی کے لیے کہ وہ ہو اس کے لیے قیدی حتی یہاں تک یسقنا کہ خون بہا دے فی الارض زمین میں تریدون تم سب چاہتے ہو ارد دنیا دنیا کا ارد دنیا دنیا کا سامان واللہ یرید الآخرت اور اللہ وہ چاہتا ہے آخرت واللہ عزیز الحکیم اور اللہ غالب حکمت والا ہے لولا اگر نہیں کتاب من اللہ یعنی کہ اللہ کی کتاب میں ہوتا یعنی طے شدہ ہوتا پہلے سے سبقت یعنی پہلے سے سبق یعنی کہ پہلے سے طے شدہ ہوتا لمسکم البتہ چھوتی تم سب کو فیما اس میں جو اخذ تم سب نے اخذ یعنی لے لیا پکڑ لیا تم اس میں جو تم نے اخذ کیا عذاب عظیم عذاب بڑا فکلو پھر تم سب کھاؤ مما اس میں سے جو غنم تمہیں مال غنیمت ملی حلالاً طیباً پاکیزہ حلال پاکیزہ واتقوا اللہ اور تم سب ڈرو اللہ سے ان اللہ غفور رحیم بے شک اللہ بخشنے والا رحم فرمانے والا ہے صدق اللہ العظیم و صدق رسول نبی الکریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم